ترى من لا نبي بعد أما بعد فبسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وبارك وسلم: الموت جسر يوسر الحبيب إلى الحبيب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الله تعالى جل مجده حمد ثنا حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی ذات بابرکات پر ہدیہ درود و سلام کے بعد میں آج چار پانچ جمعوں کے بعد حاضری دے رہا ہوں، اور آج کا جمعہ تو خاص کر کے اسار ثواب کا جمعہ، فاتح خانی کا جمعہ اسے قرار دیجئے کہ میرے ساتھ واقعہ حادثہ پیش آیا ہے جو آپ کے علم میں ہے. ابھی صوفی صاحب ناسی پڑھ رہے تھے، اجڑے ہوئے کیا تھا، اجڑے ہوئے گھر کا ذکر کر رہے تھے. اس وقت میرے ذہن میں یہ بات آئی تھی کہ میں دوستوں سے ذکر کروں کہ موت کیا ہے. موت گھر کو اجاڑتی ہے یا گھر کو آباد کرتی ہے، یہ ایک نئی سی چیز سامنے آئی تھی. موت کے بارے میں کچھ لوگوں کا نظریہ یہ ہے کہ موت بربادی کا نام ہے، موت تباہی کا نام ہے، موت مٹ جانے کا نام ہے، گھر کا ستیاناس ہو جانے کا نام موت ہے. تو میرا یہ موقف نہیں ہے، دینی لحاظ سے، اسلامی لحاظ سے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو میرے ساتھ بھی پیش آئی ہیں، آتی رہتی ہیں اور آپ کے ساتھ بھی آ سکتی ہیں. موت فنا نہیں، یہ ذہن میں رہے، موت بربادی نہیں ہے، موت تباہی نہیں ہے. صدمہ تو بہت بڑا ہے، مگر اسے یہ تصور کرنا کہ یہ گھر کو اجاڑ کے رکھ دیتی ہے، یہ ذرا سوچ لیں موت ہے کیا. پھر اگر موت بربادی نہیں ہے تو موت ہے کیا؟ میرے نزدیک موت یہ عالم خلق ہے، اس عالم خلق سے اٹھ کر جا کر برزخ میں ڈیرا لگا لینا یہ موت ہے. بس میرے مرنے کے بعد جو کیفیت ہے وہ عالم برزخ ہے، اور میری یہ زندگی جو ہے یہ عالم خلق ہے. خلق میں رہتا ہوں، زندگی گزارتا ہوں، جب میرے خلق کے دن پورے ہو جاتے ہیں تو پھر میں اپنے دوسرے ٹھکانے برزخ میں چلا جاتا ہوں. بس مکان کا بدلنا ہے، مکان کا بدلنا ہے. اب یہ جو میرے ساتھ صدمہ پیش آیا ہے اسے میں نے کیسے برداشت کیا ہے، وہ اسی نقطۂ نظر سے برداشت کیا ہے کہ میرے ایک زندگی کے ساتھی نے جس نے میرے ساتھ دین کا کام کیا، بنات الاسلام کے سلسلہ میں خدمات انجام دی، بچیوں کے سلسلہ میں بہت بڑا تعاون کیا، خواتین کے ساتھ حسن سلوک ہمدردی کا مظاہرہ کیا، یہ ساری باتیں اس لیے برداشت کی ہیں کہ یہ انہوں نے اپنا مکان بدلا ہے، خلق سے اٹھے ہیں اور برزخ میں چلے گئے ہیں. تو مکان بربادی، موت بربادی نہیں ہے بلکہ مکان کا بدلنے کا نام ہے، فنا نہیں ہے. اب اس کی دلیل کیا ہے کہ موت فنا نہیں؟ یہ جو میں آپ کو اپنا واقعہ صدمہ پیش آنے کے باوجود حوصلے اور دل گردے سے بات کر رہا ہوں تاکہ دین کی باتیں بھی کچھ نثر ہوں، اسلام کا نقطہ نظر بھی میرے اور آپ کے سامنے آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: اذا مررتم بالقبور فقولوا السلام علیکم یا اہل القبور. میرے غلاموں، جب تمہارا گزر کسی قبرستان سے ہو تو کہو السلام علیکم یا اہل القبور، قبر والوں تم پر سلام ہو. انتم لنا صرف، تم ہم سے پہلے آگے ہو. وَإِنَّا بِكُمْ مُتَّبِعُونَ، اور ہم بھی انشاءاللہ جلدی تم سے ملنے والے ہیں.
اب یہ حدیث پاک ہے، اس حدیث شریف کا انکار کسی نے نہیں کیا، سب نے کہا کہ حدیث پاک ہے، اور حضور فرماتے ہیں کہ قبرستان جاؤ تو سلام کہو۔ میں دلیل بنا رہا ہوں کہ اگر موت تباہی ہے، اگر موت بربادی ہے، اگر موت فنا ہے، تو یہ سلام کسے کہا جا رہا ہے؟ یہ سلام کسے کہا جا رہا ہے؟ معلوم ہوا کہ کوئی قبر کے اندر ہے جسے میں سلام کہہ رہا ہوں۔ لہذا موت فنا نہیں ہے، بربادی نہیں ہے، وہ تو ایک مکان کا بدلنا ہے۔ اور پھر اگلی بات بھی ذہن میں آئے کہ سلام کہا وہاں جاتا ہے جہاں سے جواب آنا ہوتا ہے، جہاں سے جواب نہ آنا ہو وہاں سلام کہا ہی نہیں جاتا۔ میں آپ اپنے اونٹ گھوڑے گدھے کو سلام نہیں کہتے، بکرے چھترے کو سلام نہیں کہتے، اچھے باغ کو سلام نہیں کہتے، چونکہ وہاں سے جواب نہیں آنا ہوتا۔ تو یہ بھی پتہ چلا کہ قبر والا جو ہے، جب میں جا کر قبر والا اپنے بابا سے، ماما سے، اماں سے، چچا سے، تایا سے، بیٹی سے، بیوی سے سلام کہتا ہوں تو وہاں جواب آتا ہے، جواب آتا ہے۔ رہی یہ بات کہ بیٹا کہتا ہے جی مجھے تو ماں کو جا کر سلام کہتے ہوئے 10 دن ہو گئے، جواب تو میں نے کبھی سنا نہیں، ابا کو سلام کہتے ہوئے 20 دن ہو گئے، جواب نہیں سنا۔ تو یہ بات نہ ہے کہ جواب آیا ہے، مگر بچے کے، بیٹے کے، بیٹی کے خود کان بہرے ہیں، اس کے اپنے کان بہرے ہیں جو جواب سن نہیں سکا۔ اگر اس کے کان ٹھیک ہوتے تو وہ سن لیتا۔ کان ٹھیک ہونے کا مرکز، آنکھوں کے ٹھیک ہونے کا مرکز، دل کے ٹھیک ہونے کا مرکز دارالعلاج، سب سے بڑی علاج گاہ مدینہ منورہ ہے، سب سے بڑی۔ آپ کا جس قسم کا کی بیماری ہے، ہر قسم کی بیماری کا علاج وہاں ہوتا ہے۔ مجھے 15-20 سال پہلے اس دائیں آنکھ میں گیا، ٹھہرا تو بیٹھ گئی، بالکل ہی بیٹھ گئی، قطعی طور پر بیٹھ گئی۔ جن کے یہاں میں ٹھہرا تھا وہ بھی پریشان، میں نے تو پریشان ہونا ہی تھا۔ رات کا وقت تھا، کہنے لگے کہ صبح کو ڈاکٹر صاحب سے ملاقات کریں گے۔ میں اٹھا، مغرب کے بعد کار سے چلا اور روضہ اطہر پر آ گیا، سرکار سے آ کر سلام کیا، سلام کر کے رویا کہ یا رسول اللہ، جب میں سہیوال سے آیا ہوں اس وقت تو میری دونوں آنکھیں ٹھیک تھیں، اور میں مدینہ پاک کی بڑی باتیں لوگوں کو سناتا ہوں، تو اب واپس جاؤں گا تو لوگ کہیں گے کہ اچھی باتیں سناتا ہے، خود کانا ہو کر آ گیا ہے۔ رویا بات پون گھنٹہ گھنٹہ تک، یہ کیفیت رہی۔ اسی حالت میں ہی روتے روتے میں واپس آ گیا گھر۔ آپ کو مسجد شریف میں، مسجد نبوی شریف کی بات مسجد شریف میں سنا رہا ہوں کہ صبح اٹھا ہوں تو میری آنکھ بالکل ٹھیک تھی، بالکل ٹھیک تھی۔ اور وہ اس وقت سے لے کر آج تک میری یہ آنکھ، بائیں آنکھ، اس میں تو کبھی گڑبڑ ہو جاتی ہے، مگر وہ دائیں آنکھ جو مصطفیٰ نے عطا کی تھی اس میں کبھی گڑبڑ نہیں ہوئی۔ تو بات یہ بتا رہا تھا، ہم اجڑوں کے گھر میں، اجڑے ہوئے گھر میں، کیا کہا تھا صوفی صاحب، اجڑا ہوا گھر دیکھتے جانا، ہم اجڑوں کا اجڑا ہوا گھر دیکھتے جانا، ہاں ہم اجڑوں کا اجڑا ہوا گھر دیکھتے جانا۔ تو اس سے تصور آپ کا یہ نہ ہو کہ آدمی مر گیا ہے تو گھر اجڑ گیا، تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا، نہیں، وہ ہے اس میں۔ اب اس صدمہ ہے بہت بڑا، یہ میرے گھر کا اجڑنا صدمہ بہت بڑا ہے۔ بیوی چلی گئی، ماں چلی گئی، باپ چلا گیا، بیٹا چلا گیا، بیٹی چلی گئی، رشتہ دار چلے گئے، گھر کا کام کاج کرنے والا جوان بچہ جس پر میرے کاروبار کا سارا انحصار ہے وہ جواب دے کر چلا جاتا ہے، بہت بڑا مشکل کام ہے۔ اب یہ صدمہ برداشت کیسے ہو، یہ بھی ذرا اصلاحی باتیں ذہن میں آ جائیں۔ اللہ آپ کو ایسے حادثات سے بچائے رکھے، محفوظ رکھے۔ تاہم میرے ذہن میں اس لیے آ رہے ہیں
کہ میں اس حادثے کا شکار ہو چکا ہوں اور اللہ کی رضا پر راضی رہ رہا ہوں, تو آپ کے ساتھ خدا نخواستہ کوئی ایسا صورت پیش آئے تو حوصلہ دل گردہ اور اللہ کی رضا کے ساتھ چلنا ہے. اب یہ فیصلہ کیسے ہو, برداشت کیسے ہو؟ اس کی استاد یہ کہتا ہے بچے سے کوئی بیٹے یہ وزن اٹھاؤ اور چوک تک لے جاؤ. وہ کہتا ہے سر جی یہ وزن زیادہ ہے, 20 سیر من ہے اور میرے اندر طاقت نہیں ہے کہ میں اس وزن کو اٹھاؤں. تو سر جی کہتے کہ اچھا یار میں تجھے گوئی کھلا دیتا ہوں, طاقت آ جائے گی پھر لے جائے گا یا نہیں؟ صاحب پھر لے جاؤں گا. وہ گوئی کھلا دیتا ہے, کیپسول کھلا دیتا ہے, اس کے اندر قوت پیدا ہو جاتی ہے, وہ 20 سیر من وزن اٹھا کر لے جاتا ہے. یہ مثال کے طور پر بتا رہا ہوں. میرے اور میرا اور آپ کا رب رب العالمین ہے, وہ ارحم الراحمین ہے, اسے مجھ پر رحم آتا ہے, آپ پر رحم آتا ہے. میں اور آپ گندے ہیں, ہم مجرم ہیں, ہم خطا کار ہیں. اس کے کروڑوں اربوں خربوں انعامات ہیں جو ہم شمار نہیں کر سکتے. رب الجلال کو خود ہی رحم آتا ہے کہ میں نے اس کی ماں کو مارا ہے, اس کے باپ کو موت دی ہے, اس کا بیٹا وہ میں نے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے, اس کی بیوی جو اس کے ساتھ دین کا کام کرتی تھی, اور اپنی مثال آپ سے کہہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ جو میری بیوی نے تعاون کیا ہے دین کے کاموں کا, وہ پھر کسی وقت تفصیل کا ذکر آتا رہے گا. تو اللہ تعالیٰ جل مجدہ کو رحم آتا ہے کہ میں نے اس بچے کے ان بچوں کے کندھے میں نے بڑھائے, کندھے میں نے بنائے اور وہ بڑے کمزور بنائے, اور ان پر بوجھ, ماں کی موت کا بوجھ, بیٹے کی موت کا بوجھ, باپ کی موت کا بوجھ, یہ بوجھ منوں کے حساب سے نہیں ہے, یہ بوجھ ٹنوں کے حساب سے ہے. ہزاروں منوں سے زیادہ بوجھ ہے ماں کی موت کا صدمہ, بیٹے کی موت کا صدمہ. تو حکم ہوتا ہے کہ میرے بندو, میں نے وہ تمہارے کندھے بنائے تھے, وہ کمزور ہیں, وہ اٹھا نہیں سکتے, میں تمہیں علاج اس کا دیتا ہوں, گوڑی کھلا دیتا ہوں کہ موت کے صدمے کا بوجھ برداشت کر لو. رب کعبہ تیری کرم نوازی کہ تو ہمیں ایسا طریقہ دے دے, گوڑی کھلا دے, دوائی کھلا دے. وہ دوائی کون سی ہے؟ حکم ہوتا ہے کہ دل کی گہرائیوں سے کہہ دو اللہ تیرے ہر فیصلے پر راضی ہوں, اللہ تیرے ہر فیصلے پر میں راضی ہوں. میں بھی آپ کے سامنے اعتراف کرتا ہوں, رب اللہ میں تیرے ہر فیصلے پر راضی ہوں, اللہ میں تیرے ہر فیصلے پر راضی ہوں, اللہ میں تیرے ہر فیصلے پر راضی ہوں, تیرے رب ہونے پر راضی ہوں, اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں, میں راضی ہوں. جب یہ کیفیت, رضا کی کیفیت میرے اندر جلوہ گر ہوگی, تو پھر صدمے جتنے بھی آئیں گے میں حوصلے کے ساتھ, ہمت کے ساتھ برداشت کر لوں گا. اگر یہ مرحلہ رضا کا نہیں آتا تو پھر میرا واہ ویلا کرنا, چیخنا چلانا, یہ کوئی کام نہیں دے گا. یہ اسلامی روش سے ہٹ کر ہوگا, اسلامی نظام سے ہٹ کر ہوگا. اسلام مجھے واہ ویلا کرنے کی اجازت نہیں دیتا, چیخ و پکار کرنے کی اجازت نہیں دیتا, کپڑے پھاڑنے کی اجازت نہیں دیتا, بال نوچنے کی اجازت نہیں دیتا, گریبان پکڑنے کی اجازت نہیں, پھاڑنے کی اجازت نہیں دیتا. وہ حکم دیتا ہے کہ میرے فیصلوں پر راضی رہو. اور جب یہ رضا کا مسئلہ میرے اندر مضبوط ہو جائے گا تو اس وقت ایک صدمہ نہیں, بالفرض خدا نخواستہ 20 سینکڑوں ہزاروں صدمے بھی آ گئے ہیں, تو پھر میں اللہ میں تیرے ہر فیصلے پر راضی ہوں. یہ ہے مقام رضا.
اور یہ کتنا بڑا مقام ہے رضا کا مقام، خدا مجھے نصیب کرے. یہ باتیں اس لیے یاد آ رہی ہیں کہ ایک موقع کے مطابق اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے دین کے کاموں کے ساتھ وابستہ رہنے کی توفیق دے. رضا کا مقام کتنا بڑا ہے، نمازی کا مقام بہت بڑا مقام ہے، روزے دار کا مقام بہت بڑا مقام ہے، حاجی کا مقام بہت بڑا مقام ہے، زکوٰۃ دینے والے کا مقام بہت بڑا ہے، مجاہد کا مقام بہت بڑا ہے، غازی کا مقام بہت بڑا ہے، مگر ان سب سے بڑا مقام رضا کا ہے. یہ سارے لوگ پیچھے ہیں، یہ سارے لوگ جن کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ سارے لوگ پیچھے ہیں، اور جس شخص نے اپنی زندگی اللہ کی رضا کے مطابق گزاری ہے وہ سب سے آگے ہے. امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ہمارے بہت بڑے محدث فقی محدث عالم گزرے ہیں، احیاء علوم بڑی مشہور کتاب ہے ان کی، اس میں اس عنوان پر، رضا کے عنوان پر باتیں کرتے ہوئے لکھتے ہیں، قیامت کا دن ہوگا، حساب کتاب ہو جائے گا، لوگ بیٹھے ہیں، اربوں کھربوں لوگ جنتی بیٹھے ہیں، جنت کے دروازے نہیں کھلے، جنت کے دروازے بند ہوں گے، اور ہزاروں لاکھوں جنتی دروازوں کے کھلنے کا انتظار کر رہے ہوں گے کہ دروازے کھلیں اور ہم جنت میں جائیں. اچانک ایک حکم نافذ ہوگا، اس میں ہوگا کہ فلاں جماعت، ایک جماعت وہ اڑے اور اڑ کر جنت میں چلی جائے. ان لاکھوں آدمیوں میں سے، لاکھوں آدمیوں سے ایک جماعت پرواز کرے گی، اڑ کر جنت کے اندر چلی جائے گی، اور جا کر جنت کے اندر نور کے تختوں پر بیٹھ جائے گی. اب یہ تو بشر ہیں، یہ جماعت انسان ہیں، بشر ہیں، یہ اڑ کر جنت میں چلے گئے ہیں، تختوں پر بیٹھ گئے ہیں، اور ان کی نوکری نورانی کر رہے ہیں. فرشتے سارے نور کے ہیں، فرشتے سارے نور کے ہیں، اور نوکر بنے ہوئے ہیں بشروں کے. فرشتے حیران ہوں گے کہ عجیب قصہ ہے، یہ ایک جماعت جو ہے یہ کیسے اڑی اور اندر آ گئے، یہ دنیا میں کرتے کیا تھے. ان سے پوچھیں تو فرشتے ان سے انٹرویو لیں گے، پوچھیں گے یار تم سب سے پہلے آئے ہو، تم دنیا میں کیا کرتے تھے؟ تو وہ کہیں گے جی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یتیموں کی پرورش، مسجدوں کو بنانا، مدرسوں کو چلانا، غریبوں کی حمایت، فقیروں کے ساتھ ہمدردی، یہ ہمارا کام تھا. تو فرشتے کہیں گے کہ یہ کام تو وہ بھی کرتے تھے جو باہر بیٹھے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، دین کی ساری باتیں، یتیموں کی پرورش، غریبوں کا خیال، یہ تو وہ بھی کرتے تھے، وہ کیوں نہیں آئے اور تم سب سے پہلے کیوں آ گئے ہو؟ کام میں تو تم برابر ہو سارے، نمازوں میں برابر ہو، روزے میں برابر ہو، حج زکوٰۃ میں برابر ہو، کوئی اور بات ہو گئی. تو یہ جماعت کہے گی ہاں جی ایک اور بھی چھوٹی سی بات تھی، شاید اللہ نے اس وجہ سے ہم پر یہ رحم کیا ہے. تو پھر اس سے پوچھیں گے وہ بتاؤ، وہ جماعت، وہ کام کون سا تھا جو ان کے علاوہ تھا؟ تو وہ کہیں گے جی ان کے علاوہ کام یہ تھا، جب ہم بیمار ہو جاتے تھے تو کبھی کسی معالج ڈاکٹر طبیب کے پاس کبھی نہیں گئے تھے، بس گھر بیٹھے رہتے تھے، بچ گئے بچ گئے، نہ بچے نہ بچے. فرشتے کہیں گے یہ کون سا، اسلام تو اجازت دیتا ہے کہ اگر بیمار ہو جاؤ تو علاج کرو، اگر بھوکے ہو تو کھاؤ، پیاسے ہو تو پیو، تم ایسا کیوں نہیں کرتے تھے؟ رہنے دو، اب سب ان تو وقت ختم ہو گئے، ان کے کرتے کرو گے. دیتا ہے کہ بھوکے ہو تو کھاؤ، پیاسے ہو تو پی لو،
بیمار ہو تو علاج کر لو، پھر تم کیوں نہیں کرتے تھے علاج؟ ڈاکٹر کے پاس کیوں نہیں جاتے تھے؟ معالجوں کے پاس کیوں نہیں جاتے تھے؟ تو وہ کہیں گے کہ ہمیں یہ ڈر لگتا تھا، ڈر یہ لگتا تھا کہ کہیں ہمارا خدا، ہمارا رب یہ نہ کہہ دے کہ یہ کیسے میرے بندے نہ شکرے ہیں، بیماری بھی تو میں نے بھیجی تھی، اس سے کہیں کیوں کتراتے ہیں؟ بیماری، صحت بھی میں نے بھیجی، بیماری بھی میں نے بھیجی، اب بیماری میں وہ یہ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ بھوک بھی تو میں نے بھیجی تھی، اس سے کیوں کنی کترا رہے ہیں؟ پیاس بھی تو میں نے بھیجی تھی، اس سے کیوں جان چھڑا رہے ہیں؟ تو فرشتے کہیں گے بس سمجھ آ گئی، سمجھ آ گئی، آج راز کھل گیا کہ ساری کائنات کے لوگوں سے جن نے جنت میں جانا ہے ان سب سے پہلے تم جنت میں کیوں آئے ہو؟ کہ تم اللہ کے فیصلوں کی رضا مندی کرتے ہو۔ کہ یا اللہ ہم تیرے ہر فیصلے پر راضی ہیں، یہ وہ مقام رضا ہے جو مجھے اپنے ساریہ صدمے میں مظاہرہ کرنا چاہیے اور اللہ کی رضا پر مجھے راضی رہنا چاہیے اور اس کی رضا کو مجھے سر خم کرنا چاہیے، اور ہر ایک مومن کو دکھوں میں، سکھوں میں، پریشانیوں میں رضا الہی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ امام محمد غزالی نے رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور رضا کے مسئلے کو بیان کیا، فرماتے ہیں بشر آبی ایک بزرگ تھے، ولی اللہ اور بہت بڑے ٹاپ کے ولی تھے، جلیل القدر ولی تھے، ان کی ایک روایت بیان کرتے ہیں امام غزالی کہ بشر حافی نے یہ ایک روایت بیان کی، وہ فرماتے ہیں کہ میں جنگل میں جا رہا تھا تو دیکھا ایک آدمی مرا پڑا ہے، اسے کیڑے مکوڑے چونٹیاں چمٹے ہوئے ہیں، گوشت اس کا نوچ رہے ہیں، مجھے بڑا ترس آیا، رحم آیا کہ یہ انسان ہے، اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں، اسے قبر بنا کر دینے والا کوئی نہیں، اس کے لیے فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں، اس کے لیے کفن دفن کا انتظام کرنے والا کوئی نہیں، مجھے رحم آیا اس شخص کی حالت پر۔ تو حافی فرماتے ہیں، حافی عربی لفظ ہے جس کا معنی آتا ہے ننگے پاؤں چلنا، اور یہ بزرگ ننگے پاؤں چلتے تھے، سردی ہے تو، گرمی ہے تو، کانٹے ہیں تو، پتھر ہے تو، جو بھی حالت ہے، کیچڑ ہے، ہر حالت میں بشر حافی ننگے پاؤں چلتے تھے۔ ایک دن کسی نے سوال کر دیا مرید نے کہ بابا جی سمجھ نہیں آ رہی، کیا آپ ہر حالت میں ننگے پاؤں چلتے ہیں، کانٹے ہو جائیں تو، پتھر آ جائے تو؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ یار اس کی وجہ ہے، میں بڑا پرلے درجے کا شرابی تھا، بہت شرابی تھا، اعلیٰ سے اعلیٰ، قیمتی سے قیمتی شراب بناتا تھا، پیتا تھا، میں نے اپنا شراب خانہ کے لیے ایک بڑا قیمتی گھر تیار کیا تھا لاکھوں روپے کا، اس گھر میں، شراب خانے کے گھر میں صرف میں ہی داخل ہوتا تھا اور کوئی بندے کے جانے کی اجازت نہ تھی، اور میں اس گھر کے اندر، شراب خانے کے اندر جاتے ہوئے جوتا باہر اتارتا تھا تاکہ اس کی بے ادبی نہ ہو جائے، میں جوتا باہر اتار کر جاتا تھا، اندر شراب پیتا، جب تک چاہتا رہتا پھر آ جاتا۔ فرماتے ہیں ایک دن عجیب کیفیت ہوئی کہ میں جوتا اتار کر باہر گیا ہوں، اندر شراب خانے کے گیا ہوں، تو شراب کی بوتل کو جب ہاتھ لگایا تو آواز آئی بشر خدا سے ڈرو۔ میں حیران ہوا کہ اندر تو کوئی آدمی میرے بغیر ہے نہیں ہے، تو یہ کیسا ہے؟ میں نے کہا ویسی آواز ہے۔
پھر میں نے جب شراب کو بوتل میں گلاس میں انڈیلا پلٹا تو پھر اس سے سخت تنبیہ ہوئی کہ اللہ کے غضب سے ڈرو، خدا کے قہر سے ڈرو، حرام خوری سے بچو، حلال کا خیال کرو۔ فرماتے ہیں پھر میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ بشر آج اللہ تجھے اپنا دوست بنا رہا ہے۔ پھر میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ بشر آج اللہ تجھے اپنا دوست بنا رہا ہے اور حکم دے رہا ہے کہ شراب نوشی ختم کرو، حرام سے بچ جاؤ، نیکی کی طرف آ جاؤ۔ تو آپ فرماتے ہیں میں نے وہاں ساری بوتلیں توڑ دیں، مٹکے سارے ضائع کر دیے اور بہر آ گیا، چونکہ خدا نے مجھے یار بنایا تھا جب میں ننگے پاؤں تھا۔ میں ننگے پاؤں تھا تو خدا نے مجھے اپنا دوست بنایا، اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تک میری زندگی رہے گی میں ننگے پاؤں ہی چلتا رہوں گا کہ خدا نے مجھے ننگے پاؤں میں اپنا یار بنایا تھا۔ یہ بشر حافی فرماتے ہیں میں جنگل میں جا رہا تھا تو اس پر بندے پر مجھے رحم آیا کہ کوئی اس کے کفن دفن کا نہیں ہے، اس کی قبر والا کوئی نہیں ہے، نہ اس پر کوئی فاتحہ پڑھنے والا ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے پروگرام دیکھا تو اس کی سانس تھوڑی سی تھی مگر وہ کر کچھ نہیں سکتا تھا، چونٹیاں کیڑے مکوڑے ہٹا نہیں سکتا تھا۔ اسی حال میں تھا، میں نے فیصلہ کیا کہ بشر اس بندے کا علاج کرو، مرہم پٹی کرو، کیڑے مکوڑے ہٹاؤ، زخم تو پیشاب پخانے اس کے صاف کرو، اگر یہ بندہ بچ گیا، اس بیماری سے تکلیف سے بچ گیا تو اسے کہنا کہ یار دعا کر میرا اللہ مجھ پر راضی ہو جائے۔ خود ولی ہیں، جلیل القدر ولی ہیں بشر حافی، مگر اللہ کی رضا چاہتے ہیں۔ وہ ایک عام غریب آدمی تھے جو بیمار تھا، بشر فرماتے ہیں کہ دیر تک میں کئی ہفتے تک علاج کرتا رہا، اسے ہوش آ گئی، اس نے آنکھیں کھولیں اور مجھے دیکھا تو کہا، بڑے گرج سے کہا کہ میں نے پہچان لیا ہے کہ آپ بشر حافی ہیں، میں پہچانتا ہوں آپ جلیل القدر ولی ہیں، میرے علم میں ہے آپ اس علاقہ کے ولیوں کے سردار ہیں، میں بہت کچھ آپ کے متعلق معلومات رکھتا ہوں، مگر بشر ایک بات میں مجبور ہوں کہنے پر، جب قیامت کا دن ہوگا تو بھی وہاں ہوگا، میں بھی وہاں ہوں گا، اللہ کی بارگاہ میں جب کچہری لگے گی تو میں رب ذوالجلال سے کہوں گا اللہ بشر کو دوزخ میں ڈال دے، اللہ بشر کو دوزخ میں ڈال دے، میں رب سے یہ کہوں گا۔ تو بشر حافی حیران ہو جاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یار میں تو تیری خدمت کرتا رہا کئی ہفتے، مرہم پٹی کرتا رہا، تیرے پیشاب پخانے دھوتا رہا، اور تو یہ کیا کہ میں قیامت کے دن اللہ سے کہے گا کہ دوزخ میں ڈال دے، تجھے تو دعا کرنی چاہیے، وہ کیوں؟ تو وہ بندہ بیمار کہتا ہے جی مجھے یہ فرمائیں، آپ کو میری حالت پر دیکھ کر رحم آیا تھا؟ ہاں مجھے رحم آیا تھا۔ تو فرمایا اب میں پوچھتا ہوں آپ سے سوال کہ سب سے بڑا مہربان کون ہے؟ وہ بندہ بیمار بشر حافی رحمت اللہ علیہ سے پوچھتا ہے کہ آپ کو بھی تو رحم آیا تھا نا، مگر میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ بتائیے سب سے بڑا مہربان کون ہے؟ تو بشر فرماتے ہیں کہ میرے پاس کوئی اور جواب نہ تھا، میں نے کہا سب سے بڑا مہربان تو اللہ ہے، اس سے بڑا کوئی مہربان نہیں ہے۔ تو اس نے پھر بڑی گرجدار آواز سے کہا کہ بشر پھر آپ کو خدا کا ڈر نہیں آتا؟
جو سب سے بڑا مہربان ہے، میرا سب سے بڑا مہربان، اگر وہ یہ چاہتا تھا کہ مجھے کیڑے کھا جائیں، سب سے بڑا مہربان چاہتا تھا مجھے چونٹیاں کھا جائیں، سب سے بڑا مہربان چاہتا تھا کہ میرا کفن دفن نہ ہو، سب سے بڑا مہربان چاہتا تھا میری قبر نہ ہو، کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہ ہو، تو پھر آپ کون ہیں جو میرے اور سب سے بڑے مہربان کے درمیان آڑے آ گئے ہیں؟ بشیر فرماتے ہیں میں نے اس سے معافی مانگی، میں نے کہا یار مجھے پتہ نہیں تھا کہ تو مقام رضا پر فائز ہے. میں آج کوئی اور باتیں بھی آپ کو سنا سکتا تھا اللہ کے فضل سے، مگر دین کے لحاظ سے استقامت کے طور پر جو باتیں مجھے سکھائی گئی ہیں یا پڑھائی گئی ہیں، میرے رب نے مجھے بتائے سکھائی اور محبوب نے سکھایا، ان کا ذکر کر رہا ہوں تاکہ میں اور آپ ان کے دین کی استقامت میں تیار رہیں. تو پھر تو کون ہو جی میری اور مہربان کے درمیان آڑے آ رہے گئے؟ بشیر فرماتے ہیں میں نے اس سے اور زیادہ منت کی سماعت کے ساتھ معافی مانگی کہ خدا کے لیے مجھے معاف کرو، مجھے پتہ نہیں تھا کہ آپ مقام رضا پر فائز ہیں، آپ کو دکھ آتے ہیں تو برداشت کیسے کرتے ہیں، آپ کو تکلیفیں آتی ہیں تو برداشت کیسے کرتے ہیں، اللہ کے حکموں کے سامنے اپنی گردنیں خم کیسے کرتے ہیں، اور رضا کے عنوان پر آپ کیسے گردنیں چکا دیتے ہیں. تو اس نے کہا جی میں معاف کر دوں گا، مگر میرا ایک سوال اور ہے. بشیر اس سوال کا جواب آپ دے دیں تو پھر میں معاف کر دیتا ہوں. وہ بیمار کہتا ہے وہ میرا سوال یہ ہے کہ آپ ولی اللہ ہیں لکھے پڑھے ہیں، مجھے یہ فرمائیے وہ جو لاکھوں چونٹیاں اور کیڑے مکوڑے مجھے چمٹے ہوئے تھے، میرا گوشت نوچ رہے تھے، میرا خون پی رہے تھے، وہ ہزاروں جانور چونٹیاں مکوڑے وہ خود بخود آ گئے تھے یا اس کے چاہنے سے آئے تھے؟ یہ وہ بیمار پوچھتا ہے، وہ خود بخود آ گئے تھے یا اس کے چاہنے سے آئے تھے؟ تو بشیر فرماتے ہیں میں نے کہا خود بخود تو نہیں آ سکتے، کوئی پتا نہیں ہلتا اس کی مرضی کے بغیر، وہ تو اللہ کے چاہنے سے آئے تھے. تو پھر وہ کہتا ہے کہ بشیر آپ تو ولی اللہ ہیں، میں تو گنہگار بندہ ہوں. سوچیں کہ جب رب تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے تو پھر اس فیصلے کے سامنے لوگوں کو گردنیں خم کرنی چاہیے، لوگ اللہ کے فیصلوں کے سامنے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبیا، میں پھر یہ کلمہ یاد آ رہے دوہرا رہا ہوں، رضیت باللہ ربا، اللہ میرے اللہ میرے اللہ، رضیت باللہ ربا، اللہ تیرے رب ہونے پر میں بالکل راضی ہوں، تو میرا رب ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا، اور تو نے مجھے دین دیا اسلام، میں اس پر راضی ہوں، باب محمد النبی، اور میں تیرے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر راضی ہوں. یہ میرے بیٹے چند ایک باتیں آج کے ہنگامی عنوان پر جو ذہن میں آئیں موت کے بارے میں، کہ موت فنا کا نام نہیں ہے بلکہ مکان کے بدلنے کا نام ہے، اور صدمے کو برداشت کیسے کیا جائے، رضا کے ساتھ کیا جائے، اور دلیلیں بھی دو چار دے دیں کہ صاحب قبر سلام کا جواب بھی دیتا ہے، کچھ لوگ جن کے کان ہوتے ہیں وہ سن لیتے ہیں، جن کے کان ٹھیک نہیں ہوتے وہ نہیں سنتے. وفا الوفا شریف میں علامہ نور الدین سمہودی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ہمارے ایک بزرگ گزرے ہیں،
میں نے ان کی کتاب میں پڑھا، حضور سیدہ اماں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، میں ہر سال مدینہ منورہ سے اٹھ کر عہد جاتی، یہاں سے 2-3 کلومیٹر ہے جگہ، اور وہاں جا کر اپنے دادا کو سلام کہتی ہر سال. ان کے دادا حضرت حمزہ ہیں، ان کی قبر شریف وہاں ہے، عہد شریف میں ہے. اور فرماتی ہیں کہ میں ہر سال، جیسے آج ہمارے بھی رواج ہے آگے پیچھے ماں باپ کی قبر پر نہ جائیں تو سال کے بعد تو کوشش کرتے ہیں کہ چلے جائیں، لپائی کریں، یہ کریں. اچھی باتیں ہیں، اچھی بات ہے کہ ہر جمعے کو ماں باپ کی قبر پر جائے، اچھی بات ہے. یہاں ایک حاجی صاحب تھے، فوت ہو گئے، وہ ہر جمعرات کو، جمعے کو اپنی ماں کی قبر پر جاتے تھے. تو ایک دن میرے پاس آئے، تشریف لائے، کہنے لگے جی یہاں کے ایک مولانا ہیں، انہوں نے مجھے فرمایا کہ یار حاجی صاحب یہ کیا آپ کرتے ہیں، تمہاری ماں کو مرے اتنا عرصہ گزر گیا تو اس پر آپ ہر جمعرات کو جاتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ اس کو میں کیا کروں، جواب دوں؟ وہ تو ختم ہو گئی، فنا ہو گئی. تو میں نے یہ حدیث پاک نے پڑھ کر سنائی کہ حضور فرماتے ہیں الموت و جسر یوسر الحبیب الا الحبیب، موت فنا نہیں ہے، وہ تو ایک پل ہے جو دوست کو دوست تک پہنچا دیتا ہے، دوست کو دوست تک پہنچاتا ہے، اور موت فنا نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا، عنوان اللہ کے شہادات کے لیے یہ باتیں چند ایک ہو گئیں. اب آخری باتیں میری اور آپ کی موت کی، میں نے بھی مرنا ہے، آپ نے بھی جانا ہے. تو مومن کی موت، خدا کرے کہ ہمیں مومن کی موت آئے. حدیث پاک میں آتا ہے مومن کے پاس جب مومن کی موت کا وقت آتا ہے تو عزرائیل علیہ السلام اس کے پاس آتے ہیں، عزرائیل اس کے پاس آتے ہیں، ان کے ہاتھ میں گلاب کا پھول ہوتا ہے، جنت کے باغوں میں سے ایک پھول اس کے عزرائیل کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور وہ آ کر اس کا وقت، جس مومن کی وقت پورا ہو چکا ہے خلق کا، اسے آ کر سنگھاتے ہیں تو اس کی روح کو وجد ہوتا ہے اور روح پرواز کر جاتی ہے. یہ بہت بڑی آسان صورت ہے، خدا مجھے نصیب کرے، آپ کو نصیب کرے، اور چار پائی پر رگڑا نہ کھاتے رہیں. ایک اور حدیث پاک، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مومن کے پاس عزرائیل یوں آتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں رومال ہوتا ہے اور اس رومال کو جنت کی خوشبو لگی ہوتی ہے. عزرائیل علیہ السلام اس مومن کے قریب، اس کی ناک کے قریب وہ رومال کرتے ہیں تو رومال کی خوشبو کی وجہ سے اس کی روح پرواز کر جاتی ہے. یہ بھی بڑی بڑی حسین صورت ہے، خدا کرے کہ پھول والی صورت نصیب ہو جائے، خدا کرے کہ رومال والی نصیب ہو جائے. تو ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مومن کے پاس عزرائیل یوں آتا ہے کہ اس کے ہاتھ پر خوبصورت لکھا ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اتنا حسین لکھا ہوتا ہے، اتنا شاندار لکھا ہوتا ہے کہ وہ مومن پڑھا ہوا ہے یا نہیں پڑھا ہوا، اللہ تعالیٰ اسے پڑھا دیتا ہے، سکھا دیتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میرے رب کا نام اتنا خوبصورت لکھا ہوا ہے، میرے اللہ کا نام اتنا خوبصورت لکھا ہوا ہے. بس وہ اپنے رب کے نام کی خوبصورتی پر ہی اسے وجد ہوتا ہے اور روح پرواز کر جاتی ہے. یہ تین صورتیں حدیث پاک میں جو میں نے آپ سے سنائی بہت بڑی ہیں،
کیا اس سے زیادہ بھی کوئی اچھی صورت ہو سکتی ہے؟ ہاں بیٹے، ایک اس سے زیادہ اچھی صورت ہے، وہ میں اپنے لیے کئی دفعہ مانگ چکا ہوں، اب پتہ نہیں ہوگا کیا، مقدر ہوگا کیا، یہ پتہ نہیں ہے۔ مجھے تو مانگنے کا حکم ہے کہ مانگتے رہو مانگتے رہو، اس کا نہیں ہے کہ وہ ملتا ہے یا نہیں ملتا، میں اس کا پابند نہیں ہوں کہ مجھے کوئی صورت ملتی ہے یا نہیں ملتی، مجھے تو مانگنے کا حکم ہے کہ مانگو، وہ مانگا کرتا ہوں۔ وہ چوتھی صورت ہے، اگر وہ آپ کو اچھی لگے تو آپ بھی وہ دل میں بٹھا لیں۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، باب الحوالی مدینہ منورہ کا ایک محلہ ہے، اس میں ایک غریب صحابیہ خاتون رہتی تھی اور ان کا بیٹا غریب صحابی بھی رہتا تھا، دونوں باپ بیٹا کو ٹھکانا ہے۔ بیٹے کی موت کا وقت آ گیا، غریب صحابی کی موت کا وقت آیا تو بڑا پریشان ہوئی بی بی اماں کہ میں بھی غریب ہوں، میرا بیٹا بھی غریب ہے، اب اس کی موت کا وقت ہے تو میں کیا کروں، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم ہائے سیاہ کو تیرے عفو بندہ نواز میں، اگر پناہ ملی ہے تو دربار مصطفیٰ میں ملی۔ وہ بی بی صحابیہ کہتی ہیں کہ میں اب میرے لیے کوئی پناہ نہیں ہے، سیدھی دوڑی اور دربار مصطفیٰ میں آ گئی، سبحان اللہ سبحان اللہ، سرکار کی بارگاہ میں مسجد نبوی شریف میں پہنچی، رو کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، اللہ کے محبوب میں غریب ہوں، حضور میں غریب ہوں، میرا بیٹا بھی غریب ہے، مجھے صحابیت کے شرف حاصل ہے، میرے بیٹے کو صحابی کا شرف حاصل ہے، میرا بیٹا قریب المرگ ہے، مہربانی کریں میرے گھر تو چلیں۔ اب یہ ایسا سوال کیا ہے بی بی نے کہ جو حیران کن سوال ہے، ان قدموں کو اپنے ٹوٹے پھوٹے گھر میں لانا چاہتی ہے جن قدموں کو چومنے کے لیے عرش بھی بے چین رہتا ہے۔ حضور میں گھر تو چلیں، اور اب حضور کو تو ارشاد ہے اب مسائلہ فلا تنہر، محبوب کوئی بھکاری سائل آ جائے تو اسے محروم نہ کریں، اب مسائلہ فلا تنہر، اسے محروم نہ کریں، جیسا بھی اس کا سوال ہو، کسی کی سوال کسی کی سمجھ میں آتا ہے یا نہیں آتا، اس سوال کا جواب قرآن مقدس سے ملتا ہے یا نہیں ملتا، مگر کسی سوال کا جواب زبان مصطفیٰ سے ملتا ہے تو وہی حرف آخر ہوگا، اگر مجھے قرآن پاک سے نہیں ملا تو سرکار کی زبان سے ملنا ہی کافی ہے۔ حضور میرے گھر تو چلیں، سرکار میں چلو، صحابہ آ گئے ساتھ چلے، یہ ٹھیک ہے وہ صحابیہ غریب ہے مگر مصطفیٰ تو غریب نواز ہے نا، میں غریب ہوں، مصطفیٰ غریب نواز ہے، وہ بوڑھی آئی ہے تو غریب مگر آئی اس بارگاہ میں جو غریب نواز ہیں۔ حضور نہ نہیں فرماتے، چلو، چونکہ جان کنی کا وقت تھا، مرض الموت کا وقت تھا، لوگ محلے والے مدینہ پاک باب الحوالی کے لوگ آئے ہیں اس صحابی کو دیکھنے کے لیے، ہمدردی کے لیے آئے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وبارک وسلم اس بیوی کے ساتھ چلے ہیں اور آ گئے،
اندر کمرہ بھرا ہوا تھا، لوگوں کی کثرت تھی، اور حضور کو جگہ باہر ملی ہے، کھڑا ہونے کے لیے باہر جگہ ہے، مگر قربان جائیں نگاہ نبوت کی تیزی پر، نگاہ نبوت کی قوت پر، نگاہ نبوت کی برکت پر، حضور باہر کھڑے ہیں اور اندر دیکھتے ہیں اسرائیل بھی آئے ہوئے ہیں، اسرائیل کیل کانٹے تیار کیے ہوئے ہیں، روح قبض کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ تو میرے آپ کے ایمان و جانوں کے والی باہر سے ہی اسرائیل علیہ السلام کو ایک ڈانٹ پلاتے ہیں، درخواست نہیں کرتے، ڈانٹ پلاتے ہیں فرشتے کو کہ نبی کا مقام فرشتے سے بہت آگے ہے، یہ ذہن میں رکھیں، نبی کا مقام فرشتے سے بہت آگے ہے، بہت آگے ہے، فرشتہ بہت پیچھے ہے، فرشتہ نوکر ہے، نبی مخدوم ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اسرائیل اندر آئے ہوئے ہیں اور فرماتے ہیں یا اسرائیل افق بصاحبی ھذا، اسرائیل خیال کرنا یہ میرا دوست ہے، یا اسرائیل۔ یہ میں وہ چوتھی صورت ذکر کر رہا ہوں کہ جو میں آپ کے اپنے لیے کئی دفعہ عرض تو کر چکا ہوں، اب مجھے پتہ نہیں ہے وہ میری عرض قبول ہوتی ہے یا نہیں، یا رسول اللہ کبھی تو غریبوں کی بستی میں آنا، کبھی تو غریبوں کی بستی میں آنا، خراما خراما ٹہلتے ٹہلتے۔ تو خدا عزوجلال مجھے توفیق دے اور حضور شرط کرتا رہوں، اور حضور میری موت کے وقت، موت کے وقت میرے گھر تشریف لے آئیں تو یہ پھول سے اور رومال سے اور بسم اللہ شریف سے میرے نزدیک کہیں زیادہ اچھی بات ہے کہ سرکار موت کے وقت تشریف لائیں اور زیارت مجھے نصیب ہو اور روح پرواز کر جائے۔ اے گنبد خضرا کے مکین، آپ کو اس صحابیہ خاتون کا واسطہ جس کی درخواست پر آپ اس بوڑھی صحابیہ کے گھر تشریف لے گئے تھے، یا رسول اللہ آپ کو اس غریب صحابی کا واسطہ جس پر آپ نے اتنی نظر فرمائی کہ اسرائیل سے فرمایا کہ خیال کر یہ میرا دوست ہے، اے اللہ کے محبوب ان کے واسطے سے جب میری موت کا، میرے بھائیوں کی موت کا وقت آئے تو ہمیں بھی یہ سعادت نصیب ہو، اور دکھوں پر صبر نصیب ہو، مصیبتوں پر صبر نصیب ہو، اور رضا الہی کے فیصلے، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہنے کی توفیق نصیب ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ سید الانبیاء محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اس موت کے بعد کچھ دوسری صورتیں ہیں، وہ بھی شرط صحت زندگی اگلا جمعہ۔